بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 1 دن کا روزہ اور نمبر 2 رات کی نماز۔
تراویح الگ ہے اور آٹھ رکعت تہجد
تیسرا مسئلہ سمجھنا، جن روایات میں اللہ کے نبی سے، جن روایات میں اللہ کے نبی سے تراویح کے اوقات منقول ہیں ان روایات میں تراویح کی تعداد نہیں ہے، اور جن روایات میں تراویح کی تعداد ہے ان میں تراویح کے اوقات نہیں ہیں۔ بات سمجھ آ گئی کتنی باتیں ہیں؟ تو نمبر ایک، آپ نے تراویح رات کے کس حصے میں پڑھنی ہے، اور نمبر دو، تراویح کتنی رکعت پڑھنی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جن روایات میں تراویح کے اوقات معلوم ہے نا کہ تراویح رات کے کس حصے میں ہے، ان میں تراویح کی رکعتیں نہیں ہیں، اور جن میں تراویح کی رکعتیں ہیں ان میں تراویح کے اوقات نہیں ہیں۔ اس کی ذرا مثال سمجھیں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سننا ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلم یقوم بنا شیئا حتی بقی صبحون۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم نے رمضان مبارک کے روزے رکھے، اور اللہ کے نبی نے رات کو ہمیں تراویح نہیں پڑھائی حتیٰ کہ سات دن باقی رہ گئے۔ کتنے دن؟ سات کا مطلب 24 25 26 27 28 29 اور یہ سات باقی رہ گئے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تراویح پڑھائی۔ سات دن رہ گئے تو پھر تبدیلی ہوگی، اور اگر سات راتیں گئیں گے تو پھر تبدیلی الگ ہو جائے گی۔ اللہ کے نبی نے سات راتیں یہ سات دن رہ گئے، پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح پڑھائی۔ کب؟ فرمایا کہ جب ساتویں شب تھی۔ آپ اوپر سے پیچھے رہ گئے نا، 20ویں 29ویں 28ویں 27ویں آگے 26ویں، اور جب دو پیچھے آ گئے، کہہ رہے جب سات راتیں باقی تھیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سات رات رہ گئی، آپ نے ہمیں اہتمام فرمایا تراویح کا۔ اور کب تک؟ فرمایا کہ رات کا تہائی حصہ گزر گیا، تہائی حصے تک اللہ کے نبی ہمیں تراویح پڑھاتے تھے۔ اگلی رات آئی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تراویح کی جماعت کرانے کے لیے باہر بھی آئے۔ اس سے اگلی رات آئی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تراویح کی نماز پڑھائی، یہاں تک کہ شطر اللیل، رات کا ایک حصہ گزر گیا۔ عربی زبان میں شطر کا معنی آگا بھی ہے، عربی زبان میں شطر کا معنی ایک حصہ بھی ہے۔ آپ خود فیصلہ کریں گے یا شطر کا معنی حصہ ہے یا آگا ہے۔ ذرا اگلی دفعہ سن لیں۔ اس کے بعد رات آئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جماعت نہیں کروائی۔ پھر اس کے بعد رات آئی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جماعت تراویح کے ساتھ پڑھائی، یہاں تک کہ آخری رات تک حضور پڑھاتے رہے، حتیٰ خشینا یفوتنا الفلاح، ہمیں خطرہ ہو گیا کہ شاید آج سحر کا وقت ختم ہو جائے، اتنی دیر تک اللہ کے نبی تراویح پڑھاتے ہیں۔ تو کتنی رکعت جماعت، کتنی راتیں جماعت کرائی؟ تین رات۔ پہلی رات جماعت کرائی تو ایک تہائی تک، دوسری رات جماعت کرائی تو شطر اللیل، اور تیسری کرائی تو آخر اللیل۔ آپ بتاؤ، اگر پہلی رات ایک تہائی ہو اور آخری تیسری رات آخری ہو تو شطر کا معنی کیا کر کے، نصف یا کچھ حصہ؟ کچھ حصہ تو صبح میں بھی ہو جاتا ہے، کچھ حصہ آخر میں ہو جاتا ہے، آپ ترجمہ کیا کریں گے؟ نصف۔ تو گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین رات جماعت تراویح کے ساتھ پڑھائی، اور ان میں پہلی رات ایک تہائی رات تک، دوسری رات آدھی رات تک، اور تیسری رات آخری رات تک۔ آپ ان میں کوئی منقول نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکعتیں کتنی پڑھائی تھیں، رکعتوں کا ذکر نہیں ہے، اور جن روایات میں رکعتوں کا ذکر ہے ان میں تراویح کی اوقات نہیں ہے کہ اللہ کے نبی نے کن اوقات میں تراویح پڑھائی تھی۔ جن احادیث میں تذکرہ ہے رکعات کا، اور ان میں ایک روایت حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حدیث کے راوی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں اور مفسر قرآن ہیں۔ ان کو اللہ رب العزت نے خاص طور پر دین میں فقہ عطا فرمائی اور تفسیر کا علم عطا فرمایا۔ اور یہ کیوں فرمایا؟ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ہے، ام المؤمنین ہے، ابن عباس کی خالہ ہے۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ کبھی ابن عباس کو بھیجا کرتے یا حضرت میمونہ کی باری ہوتی کہ وہاں جایا کرو، تمہاری خالہ ہے، پردہ نہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رات کے معمول دیکھو، ابن عباس بچے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھے، حضور قضاء حاجت کے لیے گئے، واپس آئے تو دیکھا لوٹے میں پانی بھرا پڑا ہے، جو بھی اس وقت برتن تھا، تو پوچھا یہ پانی کس نے بھرا ہے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، حضور پانی میں نے بھرا ہے، اللہ کے نبی نے جو دعائیں دی
اللہم فقیہ فی الدین، اللہ ان کو فقہ دین کی سمجھ عطا کرنا، والم و تعویلا اللہ ان کو تفسیر قرآن کا علم عطا کرنا، اللہ ابن عباس کو دونوں دل دے دی ہیں، میں ایک جملہ کہہ دوں ذرا اس پہ سمجھو، ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اللہ کے نبی سے دعا کرائی نہیں ہے، اللہ کے نبی سے دعا لی ہے، دعا کرانا اور ہوتا ہے اور دعا کر لینا اور ہوتا ہے، ہم دعا کرواتے ہیں دعائیں لیتے نہیں ہیں، حالانکہ دعا کرانے سے بہتر دعا کا لینا ہے، آپ کی مسجد کے بوڑھے آدمی ہیں اور وہ بزرگ ہیں نماز کے لیے آئے ہیں، نماز سے جانے لگے ہیں، آپ ان کا جوتا اتار لیں اور پیر جوتوں کی جگہ تک جائیں، وہاں جوتا ان کو سامنے رکھ دیں اور بابا جی کو جوتا پہنا دیں اور ان کو گھر کی طرف آپ چھوڑ کر آ جائیں، آپ کو کہنے کی حاجت نہیں کہ ہماری دعا فرمائیں، ان کے دل سے دعا نکلے گی، اللہ اس بچے کو نیک بنا دے، اللہ اس کو خوشیاں عطا فرما، اللہ اس کو صحت عطا فرما، تو دعا لینا اور ہوتا ہے اور دعا کرانا اور ہوتا ہے، ابن عباس نے دعا کرائی ہے، دعا دی ہے، آپ کرائیں گے یا لیں گے؟ ہم دعائیں کراتے ہیں، دعائیں لیتے نہیں ہیں، تو دعائیں کرانے کی بجائے دعائیں لینے کا اہتمام کیا کریں، میں اس پر کئی باتیں بتا سکتا ہوں جو میں سفر کے دوران پیش آتی ہیں، لیکن آپ کی مدعے میں بات تو سنائی ہے، بس اب آپ کسی شہر میں جائیں تو ساتھی ہے جو استاد جی ہماری خواہش ہے آپ ہمارے گھر آئیں، کیوں ایک تو اچھا ہی ہوئے ہم کے اندر وقت بہت کم ہے، ہمیں جلدی ہے، ہمیں اجازت ہے، نہیں نہیں ہماری خواہش ہے، میں نے کہا جلدی ہے مان دے، نہیں ہماری خواہش ہے، تو جلدی ہے وقت بہت کم ہے، آپ شفقت فرمائیں، آپ آ جائیں، کیا فرق پڑتا ہے، دو منٹ کے لیے آ جائیں، آدھا گھنٹہ جانے میں، آدھا گھنٹہ آنے میں، آدھا گھنٹہ بیٹھنے میں، ہمارا ڈیڑھ گھنٹہ لگا اور یہ کہہ رہا تھا کہ دو منٹ لگے ہیں، تو اس سے آدمی کو خوشی تو نہیں ہوتی، آدمی خوشی کی بجائے راحت نہیں ہوتی، آپ سے پوچھے بھی وقت ہے یا وقت نہیں ہے، اگر وقت ہو آپ ہمارے تشریف لیتے ہیں اور اگر نہ وقت ہو میں اپنی بات ہی کرتا کہ آپ یہ لگے کہ شاید میں آپ کو تکلیف دے لوں کوئی بتایا دیا کرے، آپ کسی عالم آپ کو ملے کم ضائع کیے بغیر آپ ہدیہ دینا چاہتے ہیں ان کی خدمت میں پیش کر ان کو روانہ کرتے، وہی اس کا اندازہ ایک مرتبہ ہوا اسلام آباد کے علاقے میں ہوٹل میں سوچا مجھے ایک دوست کا فون آیا میں ان کا نام نہیں لیتا، پتہ نہیں میرے بڑے بھائی امریکہ ہوتے ہیں اور اس نے کچھ رقم آپ کے لیے بھیجی ہے، تو مجھے بھائی نے کہا کہ آپ نے سرگودا جانا ہے، اب سرگودا جا کر آپ مولانا کو دے کر رقم آئے، میں نے کہا ویسے آپ سرگودا آئے تو مجھے بڑی خوشی ہوگی، لیکن اگر سر اس لیے آپ نے آنا ہے تو آپ سرگودا نہ آئے، میں اسلام آباد ہوٹل سے اتر ہوں کشمیر ہائی وے پر ہوں، مجھے آپ کی مل لیں، تو اس نے کہا کہ ہمارا اسی جگہ پہ آگے گھر ہے، تو میں نے کہا میں گھر آ جاتا ہوں، اب میں بھی اتنا تعجب ہوا بدل گئی آپ کا وقت ضائع ہوگا، آپ مجھے بتائیں کہاں پر ہے، میں نے کہا میں فلاں جگہ سے نکلا ہوں، یہ فلاں پوچھنے کی رپورٹ ہو، میں نے کہا تھوڑا سا آگے ہے میں آپ کو دے جاؤں گا، یقین کر مجھے اتنا تعجب ہوا، چہرے پر داڑھی بھی نہیں ہے، بالکل قدیم شیو لڑکا ہے، پیر شہر کے اندر ہے، اور میں جتنی رقم اس کے ہاتھ میری سڑک کے اوپر دی اور کہتے ہیں اس بار کی اجازت آپ تشریف لے جائیں، میں کر کیوں اور کہا جی آپ بار کے علم ہے، آپ کا وقت قیمتی ہے، دینے تو میرے پیسے تھے نا، آپ وہاں پر آتے پھر دیتا تو بہتر آپ میرے رقم امانت ہے، اپنا سفر جاری رکھے، مجھے خواہش ہوگی کہ آپ کا وقت، مجھے خوشی ہوگی کہ آپ کا وقت پھنس گیا، آپ بتائیں بندے کو خوشی کتنی ہوتی ہے، لیکن ہماری صحت بالکل نہیں ہوتی ہے، مولانا ڈاکٹر شیر علی شاہ صاحب شیخ الحدیث اللہ علیہ وسلم میں برکت عطا فرمائے، دعا کریں اللہ ان کو صحت عطا فرمائے، حضرت کی اللہ ہم تشریف لائے ایک طالب علم شاگرد ان کو ملا اور انہوں نے کہا استاد جی میری خواہش ہے آپ ہمارے گھر آئیں اور میں آپ کو دعوت سنانا چاہتا ہوں، دعوت قبول کریں، مولانا عالم جی ہیں صحیح متبع بھی ہیں اور بہت بڑے بھی ہیں، فرمانے لگے کہ آپ ہماری دعوت کون سی کرنا چاہتے ہو، اعلیٰ متوسط یا اعلیٰ بہترین قسم کی دعوت یا درمیانی یا بالکل گھٹیا قسم کی، اس نے کہا جی آپ ان تینوں کا معنی بتا دیں تو میں پوری بتا سکتا ہوں میں کون سی دعوت کروں گا، آپ ہمارے کی سب سے ادنا دعوت یہ ہے ہمیں گھر بلاؤ اور گھر بلا کر کھانا کراؤ، پھر بھی ہمارا وقت بہت بڑا ہوگا، اور درمیانی دعوت یہ ہے ہم یہاں بیان کے لیے آئے ہیں آپ اپنے گھر سے کھانا پکا کر لے آؤ اور ہمیں دلی پالیں وقت بچ جائے گا، اور سب سے اعلیٰ دعوت یہ ہے آپ ہمیں پیسے دے دو ہم جیب میں رکھ لیں گے جب ضرورت ہوگی استعمال کر لیں گے، آپ بتاؤ کون سی دعوت کرنی ہے، وہ چھپ گئے کیوں، اس کی حق یہ تھی کہ گھر آئے پتہ چلے کہ فلاں حضرت ان کے گھر آئے فلاں پتہ چلے فلاں بزرگ ان کے گھر آئے ہیں، تو بتاؤ اس کے اوپر بندے کو ملتا کیا ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اللہ کے پیغمبر سے دعوت کیا دعا کرائی ہے دعا دی ہے، اکابر سے اپنے بڑوں سے اپنے والدین سے آپ دعائیں لینے کا اہتمام فرمائیں، لیکن آپ کے والدین آپ کو دعائیں کیسے دیتے ہیں، آپ رات یہاں جائیں گے گیارہ بجے کے گھر جاتے ہوئے کافی دیر ہو جائے گی، ابو جی کی صحت ٹھیک ہے
اگر آپ کی صحت ٹھیک نہیں ہے آپ ان کے پاؤں دبائیں اور سو جائیں، والدہ کی صحت ٹھیک نہیں ہے آپ ان کی خدمت کریں، پاؤں دبائیں سر دبائیں اور سو جائیں، اللہ کی قسم آپ کو کہہ رہے کہ حاجت نہیں ہے، اب مجھے میرے لیے دعا کریں، آپ کے ایک ایک مرتبہ دعائیں پر ماں سو سو مرتبہ آپ کو دعائیں کرے گی، تو دعائیں دیا کریں، دعائیں کرایا نہ کریں، کرانے میں حرج نہیں ہے، کروا بھی سکتے ہیں، لیکن اصل دعا کرانا ہے یا دعا لینا ہے، اپنے والدہ کی خدمت بہت زیادہ کریں، والدہ زندہ ہو ان کو بہت بڑی سعادت سمجھیں، جب یہ سر پہ سایہ نہیں ہوگا تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کتنی بڑی نعمت سے ہم محروم ہو گئے، اللہ سب کو والدین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، یہ حدیث مسند ابن ابی شیبہ امام بخاری کے استاد ابو بکر ابن ابی شیبہ کی کتاب میں موجود ہے، یہ حدیث السنن الکبری میں بیہقی بھی موجود ہے، اور یہ حدیث مجمع الکبیر طبرانی بھی موجود ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی فی رمضان عشرین رکعتن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان مبارک کی رات کو 20 رکعت تراویح اور 3 رکعت وتر کا اہتمام کیا ہے، تو 20 رکعت تراویح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، ان کے اوقات کیا ہے اس حدیث میں کوئی مقبول نہیں ہے۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اور یہ حدیث مبارک طریق الدرجان میں صحابی کے اندر موجود ہے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات علیہ دن، حضور پاک رات کو باہر تشریف لائے، وصل الناس على باتوں کسی رکعتن، لوگوں نے 24 رکعت پڑھی، باو پر مصر آسدن، اور نبی پاک نے 3 رکعت اندر پڑھائے، 24 رکعت کا معنی 20 رکعت فرض اور 20 رکعت 4 رکعت فرض اور 20 رکعت ترانی، یہ 24 بنتی ہیں، اور اگر 3 رکعت اس کے اندر بنتے ہیں تو میں بتائیے رہا تھا کہ 20 رکعت ترانی پڑھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک معمول ہے، لیکن اس میں یہ بھی کن وقتوں میں پڑھا تھا، اور جن میں وقتوں کا تذکرہ ہے ان میں تعداد رکعت کا تذکرہ نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد لوگ تراویح پڑھتے رہے، لیکن پورا مہینہ تراویح کا اہتمام نہیں تھا، اور یہ مسئلہ صحیح بخاری میں موجود ہے، حضرت امام بخاری باب قائم کرتے ہیں، باب فضل من قام رمضان، رمضان مبارک کی رات کو قیام کرنا، پہلے حضرت امام بخاری حدیث لائے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، من صام رمضان وقامہ ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو آدمی رمضان کا روزہ رکھے رات کو تراویح پڑھے اس کے سارے گزشتہ گناہ اللہ رب العزت معاف فرما دیتے ہیں، اس کے سارے گزشتہ گناہ اللہ پاک معاف فرما دیتے ہیں۔ اس طرح ایک مسئلہ سمجھنا، آل سنت و جماعت کا مسئلہ یہ ہے کہ یزید فاسق اور فاجر، کیا مسئلہ ہے ذرا سمجھنا، کیا مسئلہ ہے یزید فاسق اور فاجر، کہتے ہیں یہ فاسق نہیں تھا، ان سے پوچھو دلیل کیا ہے، کہتے ہیں دلیل یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ جو بندہ کچھ تو دنیا کے جہاد کے اندر شریک ہوگا اللہ اس کے سارے گناہ معاف کر دیں گے، اور یزید بھی کچھ تو دنیا کے جہاد میں شریک تھا اس کے سارے گناہ معاف ہوں گے، جب سارے گناہ معاف ہیں تو پھر یزید فاسق کیسے ہے، ذرا میں جواب دینے لگا ہوں، اور میں نے جواب دے دیا اگر آپ نے توجہ کی ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ رمضان کا روزہ رکھے اور رات کی تراویح پڑھے اللہ کے سارے گناہ پچھلے ہی اگلے، تو اگر رمضان کا روزہ آپ رکھ لیں اور شروعات سے نماز بھی چھوڑ دیں تو کیا جگہ کو اٹھنے کا لیے، کیوں اللہ کے نبی نے فرمایا
نے ان کے پیچھے نماز پڑھ لی ہے. اب عمر کو لوگ آپ کے دین بناتے تھے, مسند احمد بن مدین کے اندر روایت موجود ہے, اب عمر نے فرمایا ان الناس یصومون النهار, لوگ دن کو روزہ رکھتے ہیں, ولا یفطرون ان یقرؤوا, اور وہ سے لوگ اچھی طرح قرآن نہیں پڑھ سکتے, مطلب قرآن قرآن آ رہی ہے. اے عبدی, اگر تم رات کو تراویح میں قرآن سنا دیا کرو تو بہت اچھا ہوگا. اب عبدی نے انکار کیا لگے, آج عالم یہ کرو اللہ کی پہلے تو نہیں تھا, پر میں قدارین کو میں جانتا ہوں, لیکن آسن لیکن بہتر یہ ہے کہ تم ان کو جواب کرا دیا کرو. پھر عبدی بن عقاب رضی اللہ عنہ نے جواب شروع کرائی, فصلنا بہم اس لیے رکعتا, تو 20 رکعت تراویح پڑھاتے اور لوگ ان کے پیچھے نمازیں پڑھا کرتے تھے. اب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے امر جاری کر دیا کہ تم تراویح پڑھاؤ اور یہ 20 رکعت تراویح پڑھانے لگے. آج فاروقی نے 20 رکعت تراویح کو جو جواب کے ساتھ نافذ کر دیا گیا. عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا دور آیا, اب اس میں تراویح نکلی تھی, جماعت کا اہتمام کیسے تھا؟ اصل قبر البحقی میں وقت موجود ہے کہ ان الناس قالوا يقومون ان الناس قالوا يقومون على عهد عمر في شهر رمضان بيسير رکعت, لوگ تو عمر کے دور میں 20 رکعت تراویح پڑھا کرتے تھے. فقاموا يتمكنون على اوصيهم في عهد عثمان بن عفان من شدت القيام, عثمان بن عفان کے دور میں قیام لمبا ہو جاتا تو لوگ لاکھ سی ایک کے نماز پڑھا کرتے تھے لیکن تراویح کو چھوڑا نہیں کرتے تھے. اب یہ روایت کا تسلسل بتاتا ہے, پر ان کے آدم کے دور میں بھی 20 ہے اور عثمان بن عفان کے دور میں بھی 20, اور عثمان بن عفان کے دور میں بھی 20. اس کے بعد دور کس کا ہے؟ علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. علی المرتضی کے دور میں تراویح کتنی ہیں؟ یہ روایت مسند امام زید کے اندر موجود ہے. امام زید کون ہے؟ زید بن علی بن حسین بن علی, علی کے پرپوتے, اتنا یاد رکھ لیں گے, حسین بن علی یا زید بن حسین بن علی بن حسین بن علی, حضرت علی کے پرپوتے. علی کے بیٹے کا نام حسین تھا, حسین کے بیٹے کا نام علی تھا, اس علی کے بیٹے کا نام زید تھا. ان کی کتاب کا نام ہے مسند امام زید. اس کتاب میں امام زید فرماتے ہیں عمل الذي يصلي بالناس يصلي بالناس في رمضان صلاة القيام, جو آدمی رمضان مبارک میں رات کی تراویح پڑھا کرتا تھا, علی المرتضی نے حکم دیا ہے یصلی بهم اس لیے رکعت, لوگوں کو 20 رکعت تراویح پڑھایا کرو, اور یصلی فی کل رکعتین اب تو رکعت کے بعد سلام کہہ دیا کرو, اور یرافو فی ما بین کل رکعت, ہر 4 رکعت تراویح کے بعد ان لوگوں کو وقفہ دیا کرو. کیوں؟ پیار کی عذر حاجہ, ضرورت مند آدمی چلا جائے, ضرورت کو پڑا پورا کرے, آپ کے سر پہ یا تمت ہو بجے اور پھر وضو کرے اور نماز میں شریک ہو جائے, پڑا کر ان کو وتر پڑھا دیا کرو. علی المرتضی نے حکم دیا تھا امام مسجد کے امام تراویح کو کہ تم 20 رکعت تراویح کا اہتمام کیا کرو. اب میں کہتا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تراویح 20 رکعت ثابت, حضرت پیغمبر کے خلیفہ حضرت عمر حضرت اس حضرت علی المرتضی خلیفہ راشد کا فیصلہ ہے کہ 20 رکعت تراویح پڑھنی چاہیے. ان خلفاء راشدین کے بعد جو پوری دنیا میں آگے زمانہ چلا صحابہ کرام رضی اللہ اجمعین کا, صحابہ کا مقام کیا تھا؟ وہ 20 رکعت تراویح پڑھا کرتے تھے. حضرت عبی بن عقاب کے بارے میں ہے کان عبی بن عقاب جو سلمی بن ناس فی رمضان بے شرین رکعت ویقر بسلاسل بالمدینہ, حضرت عبی بن عقاب مدینہ منورہ میں تراویح 20 رکعت پڑھایا کرتے اور وتر 3 پڑھایا کرتے تھے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہے کان ابن مسعود یصلی بنا فی شهر رمضان فیقترب علیہ الیہ, یہ تراویح کتنی پڑھاتے؟ کان العامش قال کان العامش قال امام عامش فرماتے یصلی بکسی رکعت, عبداللہ بن مسعود کا عمل یہ تھا یہ 20 رکعت تراویح پڑھایا کرتے تھے. آپ کہیں گے ممکن ایک صحابی کا عمل ہو, ممکن ہے دو کا عمل ہو. حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ سیاستہ کی کتاب ہے, جامع ترمذی میں فرماتے ہیں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اکثر اہل علم علامہ رویہ ان علی بن عمر تغیری امام صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہید رکعت اکثر اہل علم کہتے ہیں تراویح 20 رکعت پڑھنی چاہیے, کیونکہ حضرت علی سے بھی یہ ہے, حضرت عمر سے بھی یہ ہے, اور ان کے علاوہ پیغمبر کے صحابہ کا معمول یہ تھا وہ تراویح 20 رکعت پڑھا کرتے تھے. حضرت مولا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ مرقات سے مشکات میں فرماتے ہیں اجمع الناس اجمع الصحابۃ علی ان التراویح 20 رکعت, پیغمبر کے صحابہ کے اس بات کے اجماع ہے کہ تراویح 20 رکعت پڑھے, اجماع کا معنی اتفاق ہے, گویا کہ نبی پاک کے سارے صحابہ اس بات پر متفق ہیں تراویح کتنی پڑھنی چاہیے؟ 20 پڑھنی چاہیے. امام ابوبکر قاسمی رحمۃ اللہ علیہ بتائے اس رائے میں تعریف فرماتے ہیں, آپ نے شاید سنا ہوگا ہر کتاب لکھنے کا خاص واقعہ اور خاص
سبب ہوتا ہے. امام ابو بکر کاسانی کا رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بتایا سنایا کہ آپ کو لکھی ہے مصر میں ایک بہت بڑے فقیر, بہت بڑے محدث اور بہت بڑے عالم تھے, ان کی بیٹی بھی بہت بڑی عالم تھی, ان کا نام تھا فقیہ فاطمہ. بادشاہ نے ان کی والد کو بیگام میں نکاح دیا اپنے بیٹے شہزادے کے لیے, اپنی فقیہ فاطمہ عالمہ بیٹی یہ تو میرے شہزادے کو دے دو. تو بادشاہ نے بیٹی سے پوچھا, اس نے کہا میں نے علم جو پڑھا ہے وہ کسی شہزادے کے لیے نہیں پڑھا, میں نے علم اس لیے پڑھا ہے کہ میرا نکاح کسی عالم دین کے ساتھ کرو. انہوں نے کہا تمہاری شرط کیا ہے؟ میں کس نیا عالم ہوں جس سے تمہارا نکاح ہو؟ فقیہ فاطمہ کتنی بڑی فقیہ کہ آپ اس سے اندازہ کرنا. انہوں نے کہا جی آپ مصر میں اعلان کر دو, علماء کتابیں لکھے اور جس چیز کا مجھے پسند آئی اس کو ساتھ میرا نکاح کر دو. فقیہ فاطمہ کے کہنے پہ انہوں نے اعلان کیا تو 1000 کتابیں لکھی گئی, ان میں امام ابو بکر کا ثانی کتاب بتائے اور سنائے. فقیہ فاطمہ کو پسند آئی تو باپ نے اپنی بیٹی کے نکاح اس کو نیچے کر دیا. اور جب مصر میں فتو آتا تھا تو 3 دستخط ہوتے, فقیہ فاطمہ, ابو بکر کا ثانی اور فقیہ فاطمہ کے بارے کے, یہ 3 دستخط کا فتویٰ چلتا تو لوگ کہتے فتویٰ بہت معتبر ہے کیونکہ اس پر فقیہ فاطمہ اور ابو بکر کا ثانی کے دستخط بھی موجود ہیں. اتنی یہ بڑی خاتون تھی. خیر امام ابو بکر کا ثانی فرماتے ہیں فصحیح قول العامہ لما رویا ان عمر جمع صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی ابی بن کعب فصلى بهم في كل ليلۃ ان کو 20 رکعت تلاوت پڑھائی فقا ولم يمكن علی احد فقا انا اجماع منهم على ذلك. صحابہ کے دور میں ابی بن کعب 20 رکعت تلاوت پڑھ حضرت عمر کا فیصلہ تھا اور کسی ایک صحابی نے بھی انکار نہیں کیا. اس سے پتہ چلا کہ تمام صحابہ کے جو ہے کہ تلاوت 20 رکعت پڑھنی چاہیے. تو دلائل کتنے ہو گئے, کتنے ہو گئے؟ نمبر 1 نبی کا عمل, نمبر 2 خلیفہ راشد کا فیصلہ, اور نمبر 3 صحابہ کا اجماع. بولیے نمبر 3 صحابہ کا اجماع. میں دلائل کی بات کر رہا ہوں, میں نے دلائل کو تھوڑا سا تبصرہ کرنا ہے. جب وہ تبصرہ سنیں گے آپ کو دلیل کی طاقت اور قوت کا اندازہ ہوگا. پہلے دلیل نمبر 4 سے بات کروں. نمبر 4 دلیل, مکہ مکرمہ میں ایک عالم گزرے ہیں, ان کا نام ہے محمد علی صابونی. ان نے کتاب لکھی ہے تراوی قربان کے, اس کتاب کا نام کیا ہے تبلیغ کا, اس کتاب کا نام الہادی النبوی الصحیح فی صلاۃ التراوی کتاب لکھی ہے. اور ایک مدینہ منورہ کے قاضی گزرے ہیں, ان کا نام ہے شیخ عطی السالم. ان نے کتاب لکھی ہے التراویح اکثر میں انت عامل. ان دونوں حضرات نے ثابت کیا ہے کہ خلافت راشدہ کے دور سے لے کے آج کے دور تک سعودی عرب میں حرمین مکرمین میں ہمیشہ ہمیشہ 20 رکعت تراویح بھی ہوتی رہی ہے. تو وہ ہم یوں کہہ سکتے ہیں حرمین کا متواتر عمل یہ ہے کہ تراویح 20 رکعت ہونی چاہیے. کون سا عمل ہے یہ؟ متواتر کا معنی سمجھ گئے؟ متواتر کا معنی جو تسلسل کے ساتھ آیا ہو, اور نقل کرنے والے اتنے زیادہ ہو کہ جن کا کوئی بندہ انکار نہ کر سکے. یہ حرمین کا متواتر عمل ہے. توجہ رکھنا. کتنے دلائل ہو گئے؟ اگر بندے دو ہوں تو رجلان
نمبر ایک اللہ کے نبی کا عمل، اس بات تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے، من تمسا کا بے سنتی علیکم بے سنتی، یاد آگے من نبی سنتی لبت کالا کم بھی رسول اللہ، قرآن ہے پیغمبر کے عمل کو تو آپ نے اپنانا ہے، نبی کی سنت کے بارے میں دوسری رائے نہیں ہے۔ نمبر دو خلیفہ راشد کا فیصلہ، یہ ہم نے کیوں نقل کیا؟ اس لیے کہ آج ایک موقع میں کچھ کرے گا دوسرا کچھ کرے گا تو لوگ پریشان ہوتے ہیں، بھائی اس مسئلے میں مولوی کے خلاف ہم کیا کریں؟ ہم نے کہا پریشان نہ ہو، اس کا حال اللہ کے نبی سے پوچھیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہیں تو میں عرش میں کون باجی فتح اختلاف کثیرا، اگر تمہیں میرے دین میں اختلاف نظر آئے فالکم بھی سنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تو پھر میری سنت کو لے لینا، اگر میری سنت پہ فیصلہ نہ ملے تو خلیفہ راشد کی سنت کو لے لینا۔ نبی کی سنت بھی 20 ہے، خلیفہ راشد کا فیصلہ بھی 20 ہے۔ تو جب مولوی کے خلاف آیا ہم نے خلیفہ راشد کو دیکھا تو خلیفہ راشد کا فیصلہ ہمیں 20 کا نظر آ گیا، اور نبی نے حکم دیا ہے کہ تم نے خلیفہ راشد کے فیصلے کو لینا ہے۔ کیوں؟ فرمایا تمسک بھی بازو علی آپ نماز، اگر تم نے خلیفہ راشد کے فیصلے کو مانا تو گویا تم نے میری سنت کو لیا ہے، بھائی تم اور ساتم امر اور خلیفہ راشد کے فیصلہ کے مد مقابل جو مسئلہ ہوگا وہ بالکل ایک نیکی ہوگی، اور نیکی بدعت ہوتی ہے اور بدعت گمراہی ہوتی ہے، تو 20 رکعت کا فیصلہ خلیفہ راشد کا ہے، ہم اس فیصلے کو سنت مانیں گے اور اس کے مقابلے میں عمل کو بدعت کہیں گے، تو سنت ہدایت دیتی ہے اور بدعت گمراہی دیتی ہے، اور ہدایت جنت دیتی ہے اور گمراہی جہنم دیتی ہے۔ تو تعلیم اتنی پڑھیں گے، اس کا فیصلہ ہے خلیفہ راشد کا، توجہ کرنا۔ نمبر 3 صحابہ کا اجماع ہے، یہ تعلیم اتنی پڑھیں گے، توجہ صحابہ کا اجماع ہے، ہم اجماع کو مانتے ہیں، پر اگر کوئی بندہ اجماع کو نہ مانے، یہ بڑی میں اہم بحث ہے میرے کو، اگر کوئی بندہ اس اجماع کو نہ مانے تو اجماع کے منکر کو کیا کہنا چاہیے؟ اس کی دلیل نہ سنے، ذرا اس کی دلیل سنے یا نہ سنے، قرآن کریم کو ذرا پوچھتے ہیں قرآن کا مزاج کیا ہے۔ میں بڑے اختصار سے ایک چھوٹی سی بات اجماع کو مان کر کہتا ہوں، پھر کبھی موقع ملا تو لمبی بحث کر دیں گے، تھوڑی سی بات سمجھنا۔ نمبر 1 اجماع کا منکر کون ہے؟ سب سے پہلا اجماع کا ممکن کون ہے؟ نمبر 2 منکر اجماع کا مزاج کیا ہے؟ نمبر 3 منکر اجماع کا علاج کیا ہے؟ نمبر 4 منکر اجماع کی سزا کیا ہے؟ کتنی باتیں؟ چار بولنا، کتنی باتیں؟ نمبر 1 سب سے پہلا اجماع کا منکر کون ہے؟ نمبر 2 منکر اجماع کا مزاج کیا ہے؟ نمبر 3 منکر اجماع کا علاج کیا ہے؟ نمبر 4 منکر اجماع کی سزا کیا ہے؟ چاروں قرآن میں موجود ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا اور جو تم نے آدم میرے آدم کو سجدہ کرو پس جتنا ملائکہ تو کل تم اجماع ہو، تمام ملائکہ نے سجدہ کیا، اجماع ہو گیا، بولو نا اجماع ہو گیا، الا ابلیس، ابلیس نے نہیں کیا۔ تو سب سے پہلے اجماع کا انکار کس نے کیا؟ بولو کس نے کیا؟ قرآن کہتا ہے ابا نے انکار کیا، تو میں نے کیا کہا؟ قرآن کہتا ہے سارے فرشتوں کا اجماع ہوا، ابلیس نے انکار کیا، تو دنیا میں سب سے پہلا اجماع کا منکر کون ہے؟ ابلیس۔ ابلیس توجہ کرا، اور منکر اجماع کا مزاج کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے ابا، اس نے انکار کر دیا، بس تکبر اور تکبر کیا۔ تو جو بندہ اجماع کا منکر ہوگا اس میں 2 بیماریاں ضرور ہوگی، نمبر 1 تمہاری بات کو مانے گا نہیں، نمبر 2 تمہارے سامنے اکڑے گا، تکبر کرے گا، کیا کرے گا؟ بولو کیا کرے گا؟ آپ اس طرح مسجد میں آ کر نماز پڑھتے دیکھنا، اگر ٹوپی ہوگی تو بھی اتار دے گا، اگر گربان ہوگا تو کھول دے گا، تاکہ تنگ ہوگی تو چوڑی کر لے گا، اور داڑھی کو خارج کرنا شروع کر دے گا۔ کوئی کیا کرتا ہے؟ کوئی مسجد میں نماز کے لیے آیا ہوں، جو کہتے ہیں بزرگوں کا خیال نہیں کرتا، میں کہتا یہ تو مسجد میں آ کر خدا کا خیال نہیں کرتا، یہ کس کا خیال نہیں کرتا؟ میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ مجھے بتاؤ ننگے سر آنا ادب ہے یا بے ادبی؟ تو بے ادب ہے، اور کس کا؟ خدا کے سامنے، خدا کے سامنے عام آدمی کا مسئلہ نہیں ہے۔ تو منکر اجماع کا مثال کیا؟ نمبر 1
निकल जा, निकल जा यहाँ से। क्यों? इधर बुलाया का कई गुना है, तू इसके खिलाफ दलील देता है। नहीं समझ, इधर बुलाया का और तू उनके खिलाफ, मालूम हुआ कि मुमकिन है कि जुमा का मिजाज ही हो कुछ। निकल यहाँ से, शाबाश, निकल जा, तुम्हारी मसल का मामला हो जाएगा। लोग कहते नहीं नहीं निकाल के सुनो ना। मैंने कहा इसकी बात क्या सुने, मुनकर के जुमा की तो खुदा ने बात नहीं सुनी, हम कैसे सुने? तो बात समझ आई, मुनकर के जुमा का इलाज क्या है? बोलो ना, तो करो हमारे साथी क्या कहते हैं? नहीं नहीं तो सही नहीं तुमने क्यों था तो साधन में तोड़ आ रहा साढ़े सात बजे हम जगह लागे ने क्या के सवाल कर। मैंने कहा क्या सवाल है? जब मुनकर के जुमा है इसकी सजा इलाज तो करो और हल कर दो। अंबिया की हयात पे इजमा है, जो नहीं मानता तो फिर सुनो आपसे क्यों कमर तक चिपके पड़े हो? बात समझ आ गई? तो मुनकर इजमा का इलाज बोलो ना, और इजमा के मुकाबले में दलील नहीं सुनते। मेरी बात अच्छी तरह समझो, अल-तमहीद में इमाम इब्ने अब्दुल बर ने लिखा है, फरमाते हैं बल्कि इजमा इब्ने अब्दुल बर ने तमहीद में लिखा है, फरमाते हैं बल्कि इजमा अला माना हो मुतवातर की सनदों से बहस
کی شرم سے بحث نہیں کرتے اور یعنی وہ بھی ہمارے کو مل رہی ہے بحث بغیر بحث کے متواتر کما لیتے ہیں. متواتر پہ بحث کرنا یہ سورہ حدیث کے لیے اور اب میں حدیث پہ بات کروں متواتر پہ کیا بحث کرنی ہے تو حرمین کا عمل متواتر ہے یا نہیں بولو نا. متواتر کا معنی کیا ہے؟ اس کو نقل کرنے والے کتنے لوگ ہوں کہ جن کا جھوٹ پہ جمع ہونا ناممکن ہو اسے کہتے ہیں متواتر. موسیٰ بیان کیا تو بیان کے بعد ایک آدمی کی چیٹ آ گئی. وہ چیٹ میں لکھنے لگا کہ مولانا صاحب یہ جو تمہارے ایک آدمی ہے یہ امام اعظم ابو حنیفہ سے ثابت نہیں, اگر تم شرط کے ساتھ ثابت کر دو ہم تمہارے مسئلے کو قبول کر لیں گے. اور یہی تمہارے مولوی صاحب آئیں گے چابی جیب سے نکالیں گے گاڑی کی اور گاڑی کی چابی نکال کر کہیں گے کہ دیکھو میں چابی نکال کر کہہ رہا ہوں یہ تو حنفیوں کا مسئلہ ہے نا فقہ حنفی, اگر یہ فقہ حنفی سند کے ساتھ امام کو ثابت کر دے میں اپنا مسئلہ چھڑ دیا گا گڈی تو بھی نام دے دیا گا. معلوم سمجھتے ہیں گھر سے تو بہت بڑا علم ہے اتنا بڑا چیلنج پھر فون کرتے ہیں استاد جی چلے جا گیا مجھے تو نیچے رہی کہ جی تم اپنی فقہ اپنے امام سے سند سے ثابت کر دو. میں نے کہا یار مجھے یہ بتا یہ جو تم نے شرط لگائی ہے اپنی فقہ کے مسئلے امام سے سند سے ثابت کرو تو میں حنفی ہو جاؤں گا, اگر کوئی عیسائی شرط لگا دے میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتا ہوں الحمد سے لے کر رمناس تک سارا قرآن اپنے نبی سے سند کے ساتھ ثابت کر دو تو ثابت کر لے گا. مجھے کہتے ہیں جی نہیں. تو میں نے کہا پھر عیسائی کو کیا کریں گے؟ کہتے ہیں جی ہم ثابت سند سے نہیں کریں گے. میں نے کہا تو نہیں کریں گے, کہتے ہیں اس لیے کہ قرآن اللہ کے نبی سے تواتر سے ثابت ہے اور جو تواتر سے ثابت ہو اس کو سند کی ضرورت نہیں ہوتی. میں نے کہا قرآن نبی سے اگر تواتر سے ثابت ہے تو پھر حنفی میرے امام حنیفہ سے تواتر سے ثابت ہے اور میرے پیر سرکار تراوی حرم میں خلاف راستہ سے تواتر سے ثابت ہے. تواتر سے تواتر کو تم بھی کہتے ہیں سند کی ضرورت نہیں ہے تو ہم بھی کہتے ہیں سند کی ضرورت نہیں, پھر بحث تو کرتا کہ سند کمزور ہے یا ضعیف ہے. تو کتنی میں نے دلیلیں پیش کی ہیں؟ نمبر ایک نبی کا عمل, نمبر دو چار پڑھتے پھر تین میٹر پڑھتے تو تراوی چار ہوتی ہے
چار چار فرما لیے, پتہ چلا تہجد اور تراویح نہیں ہے, کہ وہ تہجد نفل ہے, چاہے تو چار چار پڑھ لیں چاہے تو دو دو پڑھ لیں. اچھا نمبر تو بات سمجھے, ہم عائشہ رضی اللہ عنہ گھر میں ہوتی تھی یا مسجد میں, تو یہ گھر کا مرا یا مسجد کا, تو بتاؤ تراویح مسجد میں یا گھر میں. اچھا تیسری بات سمجھے, تراویح جماعت کے ساتھ یا اکیلے, اور امی عائشہ کا مرا اکیلے تھے جماعت کے ساتھ, تو پتہ چلا امی عائشہ نبی کا تہجد بتا رہی ہے. پھر آخری بات آپ کہہ دو, وہ اگر تمہاری بات مان کے لیں تو اس میں اگر آٹھ سکا تو ساتھ جدر میں تین بنتے ہیں, اور تم کہہ دو آپ تراجم اور دیر میں کدھر, تو ایک بہتر نہ ہوا نا. ہم یہ ایسے فرماتے ہیں ایک نہیں بلکہ تین بنتے ہیں, تو دلیل ہماری بنتی ہے کہ تہجد آٹھ ہے اور بہتر تین ہے, تہجد آٹھ ہے اور بہتر توجہ. ان کی دوسری اور آخری دلیل سے بات فرمائیں, میں نے خلاصہ عرض کر دیا. آخری دلیل کیا ہے, وہ کہتے ہیں جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے صحیح حدیث میں ثابت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آٹھ رکعت تراویح پڑھائی ہے, آٹھ رکعت پڑھائی ہے, صحیح حدیث موجود ہے. آپ سند میں بحث نہ کرو, وہی ہم مان لیتے ہیں آٹھ پڑھائی, پھر کیا ہوتا کہ اگر تم آٹھ پڑھائی ہے تو آپ دو نہیں پڑھتے. آپ کہنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے دو حدیث ہے, توجہ, ایک حدیث بیس کی ہے اور ایک آٹھ کی, کتنی حدیثیں ہیں بولو نا, کتنی ہیں, ایک آٹھ کی اور ایک. اچھا آپ امن آٹھ والی پر کریں, ہم بیس والی پر کریں, اس کے امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے باب من لا یقطع صلاۃ شیء باب قائم کیا ہے. امام ابو داؤد فرماتے ہیں باب لا مسجد للمحرم, یہ عوام کے لیے نہیں, میں حوالے اس میں دیتا ہوں ساری اس کو دنیا نوٹ کریں, باقی باب کے میں ترجمہ کروں گا. امام ابو داؤد فرماتے ہیں اذا تنادى الخبران عن النبي صلی اللہ علیہ وسلم, اگر ایک مسئلے پر اللہ کے نبی سے دو حدیثیں آ جائے ہم عمل کس پہ کریں گے, فرماتے ہیں نظر الى ما عمل به اصحاب بعد, ہم یہ دیکھیں گے پیغمبر کے جانے کے بعد صحابہ نے عمل کس پہ کیا تھا, جس کو صحابہ نے لیا ہم بھی لے لیں گے, اور جس کو چھوڑ دیا ہم بھی چھوڑ دیں گے. ہم نے مان لیا اللہ کے نبی سے حدیث آٹھ والی بھی ہے, نبی سے عمل بیس والی بھی ہے, لیکن صحابہ نے آٹھ کو چھوڑ دیا اور بیس کو لیا, تو جس کو صحابہ نے چھوڑا ہم نے بھی چھوڑا, جس کو صحابہ لیا ہم نے بھی لیا. آخری عمل کون سا آٹھ والا یا بیس والا, یہ کون بتائے گا بتاؤ, میں کون بتائے گا, تو صحابہ کس عمل کو لے کر چلے ہیں. اللہ ہم سب کو بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو ہماری دلائل میں کتنے بیان کیے ہیں, یاد رکھو اتنے میں بات کر رہا ہوں, کتنے دلائل, اللہ ہم سب کو اپنے دلائل پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ایک بات سماعت فرمائے, میں بار اپنے ساتھ گزارش کرتا ہوں, یہ ہمارے تربیتی جماعت اتنے منظر ہوتے ہیں, یہ ہمارے اپنے حضرات کے لیے, کن کے لیے, اپنے حضرات کے لیے ہم اپنے دلائل دیتے ہیں, اس پر بحث بھی کرتے ہیں, اپنی آپ کو مطمئن کرتے ہیں. اگر کوئی آدمی پریشان ہو اس کو قطرے سے پریشان نہیں ہونی چاہیے, جب ہماری مسجد ہے تو اپنے مسئلے پہ اپنے مسئلے پر دلائل دے ہی نہیں دیں گے, ہمیں دلائل دینی چاہیے. میں نے ایک مختصر صاحب کی خدمت میں اعلان کرنا ہے, ہم نے بڑے اختصار سے کتاب تیار کی ہے, بیس رکعت تراویح کی دلائل, کتاب کا نام کیا ہے اور کیا نام ہے, یہ ٹوٹل آٹھ صفحات کا موضوع ہے, اور اس میں کوئی اختلافی بات, کوئی فرقہ واریت, کوئی مخالف غلط کچھ بھی نہیں. خلاصہ صرف کیا ہے, ہم بیس رکعت تراویح پڑھتے ہیں اور ہماری بیس رکعت تراویح کی دلائل کیا ہے, اپنے دلائل کو بندہ نوٹ کر سکتا ہے نا. ہماری خواہش ہے اللہ سے قبولیت عطا فرمائے, ہماری خواہش ہے ہمارے اس بات کو کہیں اللہ بہتر جانتا ہے. گزشتہ سال سے گزشتہ سال یہی کتاب وہی خرچہ جو یہاں کفرن کے لگا ہوا ہے یہاں مسجد میں ہوگا, ورنہ ہمارے مفت کے لیے کفرن کی صورت تیار ہوئی ہے. آپ اندازہ فرمائیں گے بحرین میں لوگوں نے اسی کتاب کے کو جو کفرن کی صورت میں پوسٹر ڈاؤن لوڈ کیا اور اس کو چھپوایا اور بحرین کی مساجد میں لگایا, اور یہی وہ تھا جس کو کینیڈا سے مجھے حکام نے فون کیا, ہم نے اس کو ڈاؤن لوڈ کیا ہے اور کینیڈا میں چھپا کے اس کو مساجد میں لگایا. ایک ساتھی مجھے کہنے لگے اس کا انگلش میں ایک ساتھی ترجمہ کر کے نیٹ کے اوپر عام کر دیا ہے. ہماری خواہش ہے ہمارے اپنے دلائل ہر نمازی کے پاس جانے چاہیے. آپ کا کیا کہنا ہے, جانے چاہیے کہ نہیں, ہمارے ساتھ اس کے اہتمام نہیں کرتے, باقی لوگ اہتمام کرتے ہیں, پاپولر کی کتابیں بھی لٹریچر بھی سیڑھیاں بھی, ہم نے بھی اس کا اہتمام کیا. میں نے آپ کی حکومت کو گزارش کی تھی اگر آپ اسٹال پر بات موجود ہے ٹھیک, اگر نہیں موجود آپ یہ دوبارہ کر لے لیں. ہماری کتاب کا نام ہے نماز آل سنت والجماعت, کیا نام ہے اور کیا نام ہے, ان کی ایک نماز کی کتاب ہوتی ہے لاکھوں کی تعداد میں تقسیم ہوتی ہے, ہم کتاب لکھتے ہیں آپ توجہ نہیں کرتے, ہم کہتے ہیں خود خریدے اور جس کے بعد اس کتاب موجود ہے وہ دس تک بیس بیس پچیس اسے خریدے اور اس کو تقسیم جو ہے گھر گھر تک پہنچائے. ہم نے ہر مسئلے کی حدیث نقل کر دی ہے, اب اس کتاب کا فارسی ترجمہ بھی ہو گیا ہے, انگلش ترجمہ بھی ہو گیا ہے, اور سندھی زبان میں کام ہو رہی ہے, پھر پشتو زبان میں ہوگا ان شاء اللہ, مختلف زبانوں کے اندر اور
کی کام شروع ہو گیا, جو صبح سرائی کی بات چلی سات سرائی کی میں ترجمہ بھی ہو گیا, صبح سرائی کا اس کا نام ہی بنے سرائی کی زبان میں ترجمہ نکال پا جائے گا. میں گزارش کر رہا تھا یہ میرے ہاتھ میں 20 سال بنانے کے بجائے ہم نے کوشش کی ہے اس کو چھپائے اور تمام مساجد کو تقسیم کریں, اس کا ہم نے مشورے ساتھ یہ طے کیا ہے. ابھی ہماری خیال یہ ہے کہ ہم اس کو تقسیم کر دیتے اور ساتھی نہیں جاتے, پر اب ہم نے کہا کہ یوں کرنے کی بجائے آپ ساتھی سے کہہ دو کہ ایک بندہ اس کو 5 روپے کے حساب سے خرید لیں, اس کا فائدہ کیا ہوگا, وہ جو 5 روپے جمع ہوں گے یہ دوبارہ چھپیں گے اور اس تقسیم کے اندر آپ کے پیسے بن جائیں گے. ایک تو ہماری خیال یہ ہے, اور اگر آپ یہ کرو چونکہ ہم نے وہ تقسیم کرتے ہیں آپ بھی کرتے ہیں کوئی فرق نہیں پڑتا, میں صرف یہ اعلان آپ کی خدمت میں کرنے لگا ہوں. ہماری خیال یہ ہے کہ یہ کتاب کا چھپوا کر خود تقسیم کریں, ہمارے پاس اسباب کم ہیں, آپ سب محنت فرمائیں گے تو بہت زیادہ چھپ جائے گا. 4 دن پہلے ہم نے میسج کیا تو مجھے یہ سبوت رہا مرد اللہ شروع اور امام کا فرمایا اس میسج کے بعد 10,000 کتابوں کا آرڈر آ گیا ہے, بہت سے احباب نے 1,500-2,000 اپنے سے ملی ہیں, آپ پیسے دیں گے اور آپ نے کچھ چھپوا کے بعد ان کو تقسیم کرا دو. پھر ہم نے مشورہ بھی طے کیا ہے کہ ایک کتاب کے بنتے ہیں 4 روپے تو 100 کتنے بنے گی, اور 100 کتنے بنے گی 400 بنے گی, ایک کتاب کے 4 روپے بنے تو 100 کتنے بنے گی 400 بنے گی. تو ہماری خیال یہ کہ مختلف ساتھی اپنے زندگی میں کوئی اس میں 100 جمع کرائے, کوئی 50 کرائے, کوئی 1,000 کرائے, کوئی 2,000, یعنی چاہے تو ابھی کریں چاہے تو بعد میں کریں, ہر آدمی اس میں بڑھ چڑھ کے آپ اپنے سے حصہ لیں اور وہ پیسے جمع کریں اور تقسیم کرا کے پورے اس کو چھپائیں اور پورے لاہور میں تقسیم کرا دیں. پہلے آپ کو سے کرنا چاہیے کہ آپ نے پیسے تو ہمیں دینے ہیں, تو اپنی جامعہ افغانیہ کو فنڈ دینا ہے. مجھے کل ایک ساتھی کہہ رہا تھا میرا لاہور لڑکا جس کا فیصلہ آباد اجلاس تھا, مجھے بڑا تعجب ہوا, میں نام نہیں بغیر کہہ دوں, انہوں نے کہا مجھے استادی فلاں جماعت کا بندہ آیا اور فیصلہ آباد آیا, انہوں نے چھوٹا سا پروگرام رکھا, انہوں نے چندے کی اپیل کی تو 9,00,000 روپیہ ہوا, اتنا چندہ. میں نے کہا دیا کس نے تھا, کہتے ہیں ہمارے ساتھ جو, میں نے کہا وہ کیسے, کہتے ہیں وہ لوگ سیل بنا کر آتے ہیں آپ نے چندہ دینا ہے. میں نے کہا اس نے 1,00,000 دیا اور 9,00,000 ہو گیا, ہمارا 9,000 بھی نہیں ہوگا اور 9,00,000 باتیں ضرور ہوگی, ہم کے لیے تعلیم بیان سننے کے لیے. انہوں نے کہا 5 روپئے جمع کرو, ایک بیان سنو تو پیدا کیے, پھر بیان سننے لوڑ کے نہیں. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں یہ ذہن بنانا چاہیے کہ نہیں بھائی, آپ مثلاً یہ عنوان کے کام کرو. میں نے آپ کو یادوں کے سبزی میں لان دیا تھا, ہمارے گھر یہ بھی ہم جامعہ افغانیہ میں 4 پڑے پڑے اس میں اے سی لگا دیں تاکہ گرمی میں کا پروگرام وہ اے سی کے اندر چلے اور آپ میں اور آپ کو دقت نہ ہو. ہمارے پاس اسباب تھے نہیں آپ کے دیے نہیں اور گرمی کے اندر آپ بیٹھے ہیں, اور میں ابھی کراچی گیا یقین کے مجھے اتنا تعجب ہوا, میں ابھی 3 دن پہلے کوئی طور کراچی کے دورے پر تھا, میں ایک جگہ پر گیا تو ہمارا اجلاس تھا تو ایک ساتھی مل کے گیا ہے اور وہ امام مسجد سے کہتے ہیں کہ میں آیا تو تھا آپ کی مسجد میں نماز پڑھوں گا لیکن آپ کی مسجد میں بھی گیا اور پھر نکلا اور میں فلاں مسجد میں نماز پڑھی. امام صاحب نے کہا کیوں, انہوں نے کہا تمہاری مسجد اتنی ٹھنڈی تھی کہ میں اس کی چھت کو برداشت نہیں کر سکتا, اتنی جب تھی کہ میں اس کی چھت کو, انہوں نے کہا ہمارا جنریٹر اتنا ہائی پاور ہے اگر آپ سارے اے سی نہ چلائیں تو جنریٹر کے چلنے کا خطرہ ہوتا ہے, اس لیے ہم نے کچھ اے سی بارے پٹریوں کے اندر لگا رکھے ہیں تاکہ پاور کوئی آ کے منتقل ہو. میں کہ تو اللہ دیکھیے ایک معاملہ یہ ہے اے سی پورے نہیں بڑھ رہے اور پایا ہوں گے اے سی چھت کے لیے کس کو ٹوٹیوں کے برانڈے کو, اور ایک ہمارا معاملہ ہے کہ ہم خواہش ہو ان شاء اللہ یہ لگے گا, ضرور لگے گا ان شاء اللہ, یہ سال ہی آئندہ سال ہوگا, ہماری خواہش ہے آج بڑا بن گیا ہے آئندہ سے اے سی لگی ہوں, اور ہم بہانا اجتماع کے اندر بھرپور اس کا اہتمام ہو, سردی آئے تو ہیٹر لگے, گرمی آئے تو اے سی لگ جائے تاکہ اسکول کے ساتھ گھنٹہ دو گھنٹہ سردی میں آپ سنیں اور رات کے ساتھ سنیں. میں آپ سے فنڈ نہیں مانگتا, آپ تو آپ تو فرمائیں گے نا سردی میں ہیٹر لگ جائے اور گرمی میں اے سی لگ جائے تو میں آپ کریں اللہ ہم سب کو دعا فرمائے. اگر کوئی
قرآن حدیث. میں نے کہا قرآن میں آ چکا تھا ابھی ہے, مجھے کہتا نہیں. تو میں نے کہا تم قرآن پیش کیسے کرو گے؟ مجھے کہتا نہیں, مجھ سے غلطی ہوگی, ہم حدیث سے ثابت کرائیں گے. میں نے کہا حدیث سے ثابت کرو گے؟ کہتے جی ہاں. میں نے کہا تم قرآن میں نے جماعت کراتے ہو تین بار؟ کہتے پورا مہینہ. تو میں نے کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے دن کرائی؟ کہتے تین بار. تو میں نے کہا حدیث سے کیا ثابت کرو گے؟ کہتے نہیں, مجھ سے غلطی ہوگی, ثابت ثابت کرائیں گے. میں نے کہا سال بھر کتنی راتیں پڑھتے ہیں؟ کہتے جی پورا مہینہ. میں نے کہا پڑھتے کتنے دن؟ آٹھ ہی ابھی. کہتے آپ تو حضور سے لے لیں گے. یہ بات ہے, حضور سے آٹھ لیں گے, جماعت دن سے لے لیں گے. تو جن سے آٹھ ہم سے جماعت لے لو, جن سے جماعت ہم سے پیچھے لے لو, یوں کیوں نہیں کرتے؟ کہتے چلو اسے سوچ کے مشورہ کر کے تو گھوم کر. پانچ سال گزر گئے ابھی تک مشورہ مکمل نہیں ہوا. ساتھ رائے کیوں چیز نہیں ہے؟ یہ میں کئی مت کو بتا چکا ہوں, یہ اس نے کر دی ہے جو تین پہلی بار آیا ہوگا. آپ ہمارے ذاکر نائک کی حقیقت کو مانتے ہیں تو میں آپ سے مانتا ہوں. ذاکر نائک اسکولوں کو مناتا ہے تو وہ نہیں کرتے. ذاکر نائک سے عالم کیا مناتا کریں گے؟ ایک جاہل آدمی کا عالم کے کوئی جوڑے نہیں ہے. ذاکر نائک کچھ نہیں ہوتا, اس کی بجے کچھ ٹیم اس کو بلاتی ہے. ذاکر نائک کبھی مناتا نہیں کرے گا. مناظر میں خود بولنا پڑتا ہے اور جو تحریر کرتا ہے اس کو تیار کر کے دی جاتی ہے. تو مناظر تیار کر کے اس کو کون دے گا؟ ذاکر نائک کو مناظر کر نہیں سکتا, وہ کرے گا کیسے؟ اماموں میں سے کسی ایک امام کی تعلیم کرنا کیا ضروری ہے؟ آپ تعلیم کو امام میں ہمارا بیان سن لیں اور یہ آپ خطبے کے اندر موجود ہوگا. میں نے آپ سے کہا جو پہلی بار آتا نا وہ چیزیں کرتے تو اس کو پہلے نمٹا چکے ہوتے ہیں, اور اگر آپ پورا اہتمام سے سنتے رہیں گے کہ بار بار آپ کو چیزیں سننی نہیں پڑے گی. نماز کے فوراً بعد امام سے مشاورہ کرنا بدعت ہے, اس کا اہتمام کرنا بدعت ہے. کہ میں ابھی باہر سے آئے اور امام نماز پڑھ کے جائے مشاورہ کرے اور بات ہے, اسی مسجد پر نمازی اسلام کے فوراً بعد مسافر کر دیں, یہ کسی بھی ثابت نہیں ہے. جب کچھ بہت ہوتا ہے لوگ تعزیت کے لیے آتے ہیں, ہم بھی دعا کرتے ہیں بار بار دعا کر لیں یا نہیں. اصل میں تعزیت کے لیے آتے ہیں, دعا کے لیے نہیں آتے. ایسے لوگوں کو تعزیت نہیں کرنی چاہیے, تو اپنے گھر جا کر بھی کر سکتے ہیں. دعا کے لیے تو آپ نہیں ہیں, انہیں پر تسلی کرنے کا طریقہ بیان کر دیں. یہ میں بیان بھی کر چکا ہوں اور ویڈیو کے بعد بھی کر چکا ہوں, آپ سیریز سے لے کر سن لیں. اس کو اچھا لگتا ہے, سمجھانا پڑتا ہے. اتنا آسان نہیں کہ میں آپ کو یاد کروں. میں نے پورا آدھا گھنٹہ اس میں لگایا تھا ٹکڑی پر یہ بیان کرنے کا طریقہ. کہ یاد آپ کو کہ ہمارے یہاں سے سیری لے لیں اور اس کو دیکھ کر آپ یاد کریں. موٹر فیکٹری میں ہر ماہ آدھے ریفنڈ کی بات میں کچھ تنخواہ میں سے کاٹ لیے جاتے ہیں. جتنے پیسے کرتے ہیں اتنے پیسے کمپنی آپ کے سے جمع کرتی ہے. تو ریٹائرمنٹ کے وقت بات کر دیے جاتے ہیں کے بارے میں اشار تو میں پیسے جائز نہیں ہیں. اگر کمپنی آپ سے تبرم دیتی ہے پھر جائز ہے, اگر سود بھی دیتی ہے تو جائز. اللہ کے بادشاہ میں یہ کمی کی طرح ہمیں تو یہ ہمارے اس طرح کا ایک بڑی کوپریٹ موجود ہے. ابھی باہر ہوں گے تو مفت دیتے ہیں یا پانچ پانچ روپئے دیتے ہیں کسی یا مفت ہم پھر بھی تیار. میں نے آپ کو اجازت دی ہے, ہم نے تقسیم ابھی پیسے آئیں گے, ہم ان پیسوں سے ہم تقسیم کریں. میں اس لیے آپ سے یہ دو بجے کی کیا کرو, کھڑے ہو کر سوال کرنے سے مسائل پیدا ہوتے ہیں. آپ نے پہلی بار کچھ بھی لایا ہوئی مجھے بتایا آپ کہتے ہیں چٹ لکھا کر جواب دیا کرو. انہوں نے جو پیش کیا ہے وہ اپنا مالک کا ہے. ہر تمہارا پانچ کا بھی ہے, بارہ کا بھی ہے, بیس کا بھی ہے. پانچ کا بھی ہے, بارہ کا بھی ہے اور بیس کا بھی ہے. لیکن آخری فیصلہ بیس کا ہے. کریم حضرت عثمان کا دور, حضرت علی کا دور اور پورے صحابہ کا جواب ہے. وہ بتی کرتا ہے کہ پہلی بار جب کرتے ہیں بعد میں نقل نہیں کرتے. دیکھیں دار اسلام شاپا صاحب نے پڑھ لیا, میں کیوں کروں کہ ہمارے تقسیم کراؤ؟ میری بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ اس سے تو میری بات بہت پختہ ہو رہی ہے کہ دار اسلام نے شاپا پر آپ نے پڑھ لیا. ہمارا دار ایمان شاپ کا اس کو نہیں پڑھا. اردو بازار میں مکہ اردو کا کیا نام ہے؟ اردو کیا دار ایمان. ان کو دار اسلام اور ہمارا دار ایمان ہے. ایمان اندر سے ہوتا ہے, سلام اوپر کو نہیں ہو جاتا. اس لیے ہمارے پاس دار ایمان کو مکہ چھاپے گا اس کو کریں گے. تو میری آپ سے گزارش ہے دعا کر لیں اور میں آپ کی خدمت گزارش کرتا ہوں کہ ہم چاہتے ہیں اس پاپلٹ کو چھپائیں اور کتابی صورت کو تقسیم کرائیں. اس لیے جو حضرات اپنی سے کا فنڈ دینا چاہیں اور بے شک کریں ابھی نہیں, دعا کر لیں گے, مصافہ کریں اور اپنے حصے کا فنڈ یہاں پہ جمع کرا دیں. ہاں یہاں آج بھی ہم نے جو طے کیا ان شاء اللہ رمضان مبارک میں پورے لاہور میں ایک مولانا محمد علی صاحب ہے اور ایک مولانا آپ کے نام پر رکھا ہے. پڑھو شاہ یہ آپ ان دو کو پہچان لیں. یہ دونوں ہم نے پورے رمضان کے لیے متعین کیے ہیں کہ مساجد میں بیان بھی کریں گے اور برکت ہر اسکول کے فنڈ میں جمع کریں گے. اگر آپ کیا تو آپ کے قرآن دیں اور یہ سمجھیں کہ برکت کے نمائندے تعاون کر دیں گے ان شاء اللہ. آپسوں سے مساجد کرانا ضرور تعاون فرمائیں, تاکہ دعا فرمائیں اور دعا کے بعد اس بات میں خصوصی فنڈ دینا چاہیں اور یہ جمع کرا دیں.
ایپل کو بلا دو, ایپل سے نہیں آ جائے تھوڑا بڑا رحمتك يا رب.